فالحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروا الله في أيام معدودات. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، کل یا پرسوں کی تاریخ سے اللہ رب العالمین کے نازل کردہ یا مقرر کردہ وہ ایام، جن ایام کو ذوالحجہ کے ابتدائی 10 ایام سے یاد کیا جاتا ہے، اللہ رب العالمین کی نصرت و توفیق سے وہ شروع ہونے جا رہے ہیں. آج ذیقعدہ کی، یعنی عربی مہینے کے 11ویں مہینے کی 29 تاریخ ہے. آج چاند ہو جائے یا کل کی تاریخ میں چاند ہو، اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے اس بات کی مکمل امید ہے کہ اللہ رب العالمین ہم کو ان 10 ایام کی فضیلت سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے گا. یہ ایام جو چند دنوں میں، یعنی کل اور پرسوں میں شروع ہونے والے ہیں، یہ وہی ایام ہیں جن ایام میں اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون لعین سے اور خدائی کا دعویٰ کرنے والے، گھمنڈ کی زندگی گزارنے والے، اس دنیا میں ظلم و جور کرنے والے فرعون سے اللہ رب العالمین نے نجات دلائی تھی. یہی وہ مہینہ ہے، یہی وہ ابتدائی 10 ایام ہیں جن ایام میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع سے خطبہ حجۃ الوداع پیش کر کے انسانیت کے نام ایک ایسا عظیم پیغام چھوڑا تھا، جس پیغام کی شرح و تفسیر آج بھی دن و رات لگا کر کے کی جائے تو اس کا حق ادا نہیں کیا جا سکتا ہے. یہ وہی ایام ہیں جن ایام میں سے بعض ایام کی اللہ رب العالمین نے سورۃ الفجر میں قسم کھائی، اور ان کی قسم کھا کر کے ان کی عظمت کو ظاہر کیا. یہی وہ ایام ہیں جن ایام میں خطبہ حجۃ الوداع میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو خواتین کے ساتھ بہتر سلوک کرنے کا حکم دیا تھا. سودی کاروبار سے توبہ اور استغفار کر کے ان کو چھوڑنے کا حکم دیا تھا. اس بات کا حکم دیا تھا کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزاریں. یہی وہ ایام تھے جس میں خطبہ حجۃ الوداع میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازوں کی پابندی، غلاموں کے ساتھ بہتر سلوک، اور نہ جانے کون کون سے پیغام جو انسانیت کی تکمیل کے پیغام تھے، امت اسلامیہ کے سامنے واضح کر دیے تھے. یہی وہ ایام تھے جن ایام کے بارے میں جب یہود و نصارہ نے، مشرکین مکہ نے اسلام اور اہل اسلام کا مذاق اڑایا، اور یہودیوں نے صاف کہہ دیا کہ اگر ہمارے مذہب میں الیوم اکملت لکم دینکم، جو حجۃ الوداع کے موقع سے دین اسلام کی تکمیل پر مشتمل آیت کریمہ تھی، اگر یہ آیت کریمہ جس میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے آج تمہارے لیے دین اسلام کو مکمل کر دیا، تمہارے لیے پسندیدہ دین قرار دیا، اور اللہ رب العالمین اس دین سے راضی ہو گیا، یہ آیت کریمہ انہی ایام میں نازل ہوئی جب کفار و مشرکین نے، جب یہودیوں نے مذاق اڑانا چاہا کہ اگر ایسی آیت ہمارے مذہب میں، ہماری کتاب انجیل یا تورات میں نازل ہوتی تو ہم اس آیت کے نزول کے دن کو عید کا دن بنا لیتے، تاریخی دن قرار دیتے، خوشیوں سے ہم لوگ دوسروں کے سامنے خوشیوں کا اظہار کرتے اور خوشیاں منانے کا دن منا لیتے. تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے برملا اور برجستہ کہا تھا کہ ہاں، ہم کو یاد ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت کریمہ
کون سی کیفیات میں نازل ہوئی؟ ہم کو یاد ہے کہ آپ اپنی سواری پر، اپنی مبارک اونٹنی پر کس انداز سے بیٹھے ہوئے تھے، کس انداز سے خطاب فرما رہے تھے. ہم کو یہ بھی یاد ہے کہ کتنے صحابہ کرام اس مبارک مجلس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی آپ کا خطاب سن رہے تھے. ہم کو یہ بھی یاد ہے کہ اونٹ کس انداز سے جغالی کر رہا تھا. ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ اونٹ کے منہ کا لعاب کس انداز سے کس کے اوپر گر رہا تھا. ہم کو ساری باتیں یاد ہیں. اور کوئی پیغام ہو، کوئی میسج ہو، کوئی تعلیم ہو، کوئی حکم ہو، اگر اس کی ساری کیفیات کوئی قوم یاد رکھتی ہے تو اس سے بڑا عید کا دن کوئی نہیں ہو سکتا. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم خطبہ حجت الوداع کے نکات کو سمجھیں، اس کے مطابق زندگی گزاریں، ہم صحیح انداز سے اپنے آپ کو قرآن و سنت کے مطابق ڈالیں. ہم دیکھیں کہ حجت الوداع میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری پیغام میں ہم کو توحید کی تعلیم دی، لیکن اس کے باوجود آج توحید کا گلا گھونٹنے والا خود مسلمان ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی ایام میں اسی خطبے میں عورتوں کے ساتھ بہتر سلوک کرنے اور عورتوں کے بعد عورتوں کے بارے میں اللہ رب العالمین سے ڈرنے کا حکم دیتے ہوئے فرمایا، فَاتَّقُوا اللَّهَ فِي النِّسَاءِ، اے لوگو عورتوں کے بارے میں اللہ رب العالمین سے ڈرنا. کیسا عجیب اتفاق ہے کہ ایام شروع ہونے والے ہیں اور انہی ایام سے دو تین روز پہلے ہمارے ملک میں یہ قانون پاس کر دیا گیا کہ ملک کے اندر اگر کوئی مرد کسی عورت کو، مسلمان مرد کسی مسلمان عورت کو تین طلاق دیتا ہے تو ایک طلاق کے عوض اس کو ایک سال، دوسری طلاق کے عوض دو سال، اور تین طلاقوں کے عوض اس کو تین سال کی سزا کاٹنی پڑے گی. عورت بے سہارا پڑی رہے. اور ہماری وہ خواتین جو یہ کہتی ہیں کہ ہم اسلام کی معرفت رکھتے ہیں، جو بے پردہ گھومتی ہیں، چینلوں پر جا کر کے اسلام کا ٹھٹھا اڑاتی ہیں، وہ خوشیاں منا رہی ہیں، یہ یقینی بات ہے کہ ہمارے بعض لوگوں یا بعض ذمہ داران یا بعض علماء یا بعض مفتیوں کی نا سمجھی اور نا عاقبت اندیشی کے نتیجے میں یہ قانون پاس ہو کر کے ہمارے لیے وہ بال جان بنا ہے. ایسی کوئی بھی صورتحال یا اس انداز کا کوئی بھی معاملہ کسی غیر کے اندر ہمت نہیں ہے کہ ہماری کمزوریوں کے بغیر ہمارے اوپر تھوپا جا سکے. اس وجہ سے میں آج بھی یہی دعوت دوں گا اور اس ممبر سے کئی مرتبہ یہ بات کہی جا چکی ہے کہ آج بھی عورتوں کے حقوق کے بارے میں اپنے اندر احساس پیدا کریں، آج بھی اسلامی تعلیمات کے بارے میں اپنے اندر اصالت پیدا کریں، قرآن و سنت کی جانب رجوع کریں، ورنہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ ہمارے درمیان تعدد ازدواج پر، ایک سے زائد شادیوں پر قوانین بنائے جائیں، حلالہ کا مذاق اڑا کر کے یہ بتایا جائے کہ مسلمان حوث پرستی کرتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 برس پہلے جس حلالہ کو ملعون قرار دیا، حلالہ کرنے والے اور کروانے والے پر لعنت بھیجی، اللہ رب العالمین کی لعنت، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت، آج بدقسمتی سے وہ رواج ہمارے اندر پایا جاتا ہے. یہ برملہ میں کہہ سکتا ہوں اور اپنی غلطی کا اقرار کرنا یہ کوئی کمزوری نہیں ہے، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے گریبان میں جھانکیں اور سوچیں اور اس بات پر غور و فکر کریں کہ ہماری کون سی کوتاہیوں کے نتیجے میں اس ملک کے اندر جو ہمارے لیے وطن ہے، وطن عزیز ہے، یہ ملک جس ملک کی آزادی کے لیے ہمارے علماء نے، ہمارے بزرگوں نے، ہمارے بڑوں نے، ہمارے مجاہدین آزادی نے بھرپور قربانیاں دے کر کے اس ملک کو انگریزوں کے ظلم و جور سے آزاد کیا تھا، کون سے اسباب ہیں کہ 70-75 سال میں ہم کو یہ ذلت و خاری دیکھنی پڑ رہی ہے؟ ہم میں سے کتنے ایسے افراد ہیں جن کو یہی نہیں پتا کہ طلاق کا طریقہ کیا ہے، لیکن طلاق کے مسائل کی وکالت کرنے کے لیے وہ نیوز چینلز پر بیٹھ جاتے ہیں، اسلام کا ٹھٹھا اڑانے اور اسلام کا مذاق اڑوانے کا سبب بنتے ہیں. کتنے ایسے لوگ ہیں جو وہاں پر بیٹھنے کے باوجود یہ ظاہر نہیں کرنا چاہتے کہ اسلام نے جس طریقے سے مردوں کو طلاق کا اختیار دیا
اور اس بات کی شرط کر دی کہ شرعی طلاق یہ ہے کہ مرد 3 مہینے کے اندر اپنی خاتون کو، اپنی بیوی کو طلاق دے اگر وہ مجبور ہو چکا ہے، لیکن اس 3 مہینے میں وہ اس کے نان و نفقے کا پورا خیال کرے اور اس 3 مہینے میں اس کی بیوی زیب و زینت کا مکمل اہتمام کرے، اس 3 مہینے میں اس کے شوہر کی ذمہ داری ہے کہ اس کی رہائش کا انتظام کرے، اس کو عزت و وقار کے ساتھ رکھے، تاکہ طلاق جو غصے میں دے دی گئی، طلاق جو کسی سبب کی وجہ سے دے دی گئی، اس میں 3 مہینے کے اندر رجوع کرنے کے اسباب پیدا ہوں۔ لیکن یہ بھی نہیں بتایا جاتا اور یہ بھی واضح نہیں کیا جاتا کہ جہاں مردوں کو اسلام نے حق دیا طلاق دینے کا، اختیار دیا، وہیں اسلام نے انصاف کرتے ہوئے خواتین کو خلع لینے کا حق دیا ہے، کوئی نہیں بتائے گا، کوئی واضح نہیں کرتا۔ آج کے دور میں ایسے مفتی، ایسے علماء کرام موجود ہیں جو خلع کے مسئلے میں اتنی بھاری غلطیاں کر رہے ہیں، وہ یہاں تک کہتے ہیں کہ جب تک شوہر کی مرضی شامل حال نہ ہو، شوہر اپنے رضا مندی کا اظہار نہ کر دے، تب تک بیوی خلع نہیں لے سکتی۔ اسلام نے بیوی کو مجبوری کی صورت میں ہر طرح سے اس کو پہلے روکا ہے، لیکن آخر کار اگر وہ مجبور ہو جائے تو اس کو خلع لینے کا حق ہے۔ گواہوں کو بیٹھایا جائے، قاضی کو بیٹھایا جائے، ان کے سامنے نکاح کو فسخ کیا جائے، یہ مکمل اختیار خاتون کا ہے، لیکن کوئی بتانے والا نہیں ہے۔ یہی وہ ایام تھے جن ایام سے چند دنوں پہلے یہ فیصلہ آیا، یہ قانون بنا دیا گیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 برس پہلے جب آپ کی اونٹنی جغالی کر رہی تھی، آپ کی مبارک اونٹنی کے منہ سے جھاگ گر رہا تھا، صحابہ کرام اس طریقے سے بیٹھے ہوئے تھے کہ گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوں، کوئی ہلتا نہیں تھا، اتنے غور و فکر کے ساتھ سنتے تھے۔ دور دور سے صحابہ کرام اس شرف سے مشرف ہونے کے لیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مرتبہ دیکھ لیں، دور سے آپ کا دیدار کر لیں، دور دور سے آ کر کے لوگ اس میں بیٹھا کرتے تھے۔ اسی صورتحال میں آپ نے بار بار فرمایا فاتقوا اللہ فی النساء، عورتوں کے بارے میں تم اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہو۔ لیکن ہم نے کتنا تقوی اختیار کیا، ہم نے اللہ رب العالمین کی کتنی خشیت اختیار کی، عورتوں کے حقوق کے بارے میں ہم کتنا زیادہ حساس ہیں، یہ ہم کو سوچنا پڑے گا۔ ہم اپنی غلطیوں کو کسی سیاسی پارٹی پر ڈال دیں، اپنی غلطیوں کا خمیازہ اور اس کا ٹھیکرا کسی دوسری سیاسی شخصیت پر ڈال دیں، کسی تنظیم پر ڈال دیں، یہ سمجھداری نہیں ہے۔ سمجھداری یہ ہے کہ مصائب جب آئیں تو اپنی گریبان میں جھانکا جائے۔ سمجھداری یہ ہے کہ جب مصائب ہمارے اوپر ٹوٹ پڑیں تو ہم اپنے ماضی کا دراسہ کر کے اس بات پر غور و فکر کریں کہ ہم نے کس حد تک قرآن و سنت کو اختیار کیا ہے اور کس حد تک اس کو چھوڑ کر کے چلتے ہیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ مسلمان جب تک سچا مسلمان رہے گا، مسلمان جب تک حقیقی مسلمان رہے گا، اللہ کی قسم دنیا کی کوئی طاقت اس کی جانب نہ آنکھیں اٹھا سکتی ہے، نہ انگلیاں اٹھا سکتی ہے، نہ اس کے خلاف کوئی بات کر سکتی ہے۔ یہ مسلمان اگر مسلمان باقی ہے تو رب کائنات سچا ہے جس نے فرما دیا ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، کہ اگر تم اللہ رب العالمین کی مدد کرو گے اس کے دین پر چل کر کے تو اللہ رب العالمین تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا۔ بطور تمہید میرے دل کا ایک احساس تھا جو میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا تھا، اب ابتدائی 10 ایام کی فضیلت پر اور اسی طرح سے اس کے احکام و مسائل پر چند باتیں آپ سامنے رکھ لیں۔ اللہ رب العالمین ہم کو صحیح انداز سے قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن انفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ چند ایسے مہینے ہیں جن اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں مہینوں کی تعداد 12 رکھی ہے، جن میں اللہ رب العالمین نے ان 12 مہینوں کا تذکرہ اپنی شریعت میں فرمایا، اور ان میں سے 4 مہینوں کو اللہ رب العالمین نے حرمت والا مہینہ قرار دیا۔ وہ مشرکین مکہ تھے،
کفار مکہ تھے جن کے بارے میں سورہ توبہ میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے انما النسیء زیادۃ فی الکفر، کہ نسی یعنی مہینے کے نام کو بدل لینا یا مہینوں کو آگے پیچھے ڈھکیل دینا یہ کفر میں زیادتی کی علامت ہے۔ کفار و مشرکین مکہ، ساری کارستانیوں، ساری بدتینی اور اسی طرح سے ساری بدکاریوں اور ہر قسم کے گناہوں کے ارتکاب، ساری بغاوتوں کے ارتکاب کے باوجود ان حرمت والے مہینوں میں وہ کام نہیں کرتے تھے جن سے اللہ رب العالمین نے بچنے کا حکم دیا۔ لیکن آج کا مسلمان اس کو پتہ ہی نہیں ہے۔ اگر عید الفطر، عید الاضحیٰ اور رمضان کے چاند کا مسئلہ نہ ہو تو شاید مسلمان کو یہ بھی نہ پتہ رہ جائے کہ چاند کی تعریف بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ تو حرمت والے مہینوں سے آج مسلمان بے علم ہے، جاہل ہے، اس کے سامنے اس کا علم نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ان میں سے چار مہینے ایسے ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے حرمت والا قرار دیا، لہذا ان مہینوں میں تم اپنے نفس پر ظلم نہ کیا کرو۔ لیکن میں اس بات کو یہاں واضح کرنا چاہوں گا، اور آپ دیکھیں اپنے معاشرے کا دراسہ کریں، معاشرے کا مطالعہ کریں۔ محرم کی یکم تاریخ شروع ہوتی ہے، اسلامی سال کی ابتدا ہوتی ہے، اور اس ابتدا کے ساتھ ہجرت کی پوری تاریخ ہمارے سامنے آنی چاہیے، ذوالحجہ کی تاریخ کے ساتھ ابراہیم علیہ الصلات والسلام کی مکمل تاریخ ہمارے سامنے کھنچ جانی چاہیے، اس کو یاد کیا جانا چاہیے۔ لیکن ایسا نہیں ہے، محرم شروع ہوتے ہی تعزیہ خانی شروع ہوتی ہے، شرک و بدعات شروع ہوتے ہیں۔ حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما جن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کا پھول قرار دیا، ان کے نام پر شرکیات اور بدعات کو انجام دیا جاتا ہے، ان کے درجے کو اللہ رب العالمین کے درجے سے ملایا جاتا ہے، ان کو اللہ رب العالمین کے ساتھ شریک کیا جاتا ہے۔ اللہ کی قسم قیامت کے دن اللہ رب العالمین ان دونوں پھولوں سے سوال کرے گا کہ کیا تمہارے ماننے والوں کو تم نے اس بات کی اجازت دی تھی، اس بات کا حکم دیا تھا کہ تمہارے نام پر شرک کریں؟ یہ سارے کے سارے اپنا دامن جھاڑ کر کے کہیں گے کہ اللہ رب العالمین ہم ایسا کیسے کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو عذاب کا سلسلہ اور ان لوگوں کی مار پیٹ کا سلسلہ شروع ہوگا، اللہ رب العالمین رحم فرمائے۔ اس وجہ سے دنیا میں آنکھوں کے مدھنے سے پہلے، غرغرے کے عالم سے پہلے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے اعمال پر نظر ثانی کرنے، قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال لیں۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا ان چار مہینوں میں بالخصوص جو ذیقعدہ کا مہینہ آج یا کل ختم ہوگا، یہ ایک مہینہ، ذوالحجہ کا مہینہ جو کل یا پرسوں شروع ہوگا یہ دوسرا مہینہ، اور ذوالحجہ کے ختم ہوتے ہی عربی سال کا پہلا مہینہ جس کو محرم الحرام کہا جاتا ہے یہ تیسرا مہینہ، جو تینوں لگاتار ہیں یہ حرمت والے مہینے، اور اسی طریقے سے رجب کا مہینہ جو شعبان سے پہلے ہوتا ہے وہ مہینہ بھی ہمارے لیے حرمت والا ہے۔ اس وجہ سے ان مہینوں کی قدر و منزلت کو سمجھنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اللہ رب العالمین نے ان دس ایام کے بارے میں سورۃ الفجر میں ارشاد فرمایا والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کے وقت کی، یعنی یوم النحر کو جو فجر ہوتی ہے، دس ذوالحجہ کو جس دن قربانی کرنا افضل ہے، اگرچہ قربانی چار دنوں تک کی جا سکتی ہے لیکن دس ذوالحجہ کو قربانی پیش کرنا افضل ہے، اس دن کی صلاۃ فجر کی قسم کھا کر کے اللہ رب العالمین نے فرمایا ولیال عشر، اور ذوالحجہ کے دس دنوں کی قسم، اور اس کے بعد فرمایا والشفع والوتر، اور طاق اور جفت کی قسم، یعنی نو ذوالحجہ اور دس ذوالحجہ کی قسم، یوم عرفہ اور یوم النحر کی قسم۔ اللہ رب العالمین نے ان ایام میں سے بعض ایام کی قسم کھا کر کے ان ایام کی فضیلت کو قرآن مجید میں بیان فرما دیا ہے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ان ایام کے استقبال کے لیے ویسے ہی تیاری کی جائے جیسے ہم رمضان کے مبارک مہینے کے لیے تیاری کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے رمضان کے مبارک مہینے کے آخری عشرے میں پانچ طاق راتیں رکھ کر کے رمضان کے مبارک مہینے کو دو بالا کر دیا، اس کی قدر و منزلت کو بڑھا دیا۔ اسی طریقے سے
پورے سال میں ان 10 ایام کی فضیلت کو بیان کر کے اللہ رب العالمین نے ان کو اہمیت دی ہے، ان کی فضیلت بیان فرمائی ہے، اس وجہ سے ان ایام میں ہم کو عبادات کا خصوصی اہتمام کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے ابن عباس رضی اللہ عنہما، ان کے شاگردوں نے اور بہت سارے صحابہ کرام نے اس آیت کریمہ یا سورۃ الفجر کی ابتدائی آیات سے اسی تفسیر کو مراد لیا ہے جو آپ کے سامنے بیان کی گئی۔ دوسری چیز، انہی ایام میں اللہ رب العالمین نے یوم عرفہ رکھا۔ یوم عرفہ جو 9 ذی الحجہ کی تاریخ ہے، انسان دنیا کے جس خطے میں رہتا ہے اس خطے میں چاند دیکھنے کے لحاظ سے 9 دن وہ یوم عرفہ ہے۔ یوم عرفہ کو اللہ رب العالمین نے دین کی تکمیل فرمائی، اسی تاریخ میں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اس آیت کریمہ کو اللہ رب العالمین نے نازل فرمایا کہ آج ہم نے اپنے دین کو مکمل کر دیا اور تمہارے اوپر اپنی نعمتوں کی تکمیل کر دی اور تمہارے لیے دین اسلام کو اپنا پسندیدہ دین قرار دیا۔ اللہ رب العالمین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ، کہ عرفہ کے دن کی دعا یہ سب سے زیادہ خیر کی دعا ہے، سب سے زیادہ قبولیت والا دن ہے۔ جب حجاج کرام عرفات کے میدان میں چل چلاتی دھوپ میں پسینے سے شرابور ہو کر کے پریشان حال، پانی اور کھانے ساری کی ساری چیزوں کو بھول کر کے صلاۃ ظہر اور صلاۃ عصر کو ظہر کے وقت میں جمع تقدیمی اور قصر کے ساتھ ادا کر کے اور اس کے بعد ظہر کے بعد ہی سے مغرب تک دعاؤں کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیتے ہیں، اور معاف فرمائیں گے ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ان دعاؤں کے وقت میں کٹوتی کرتے ہیں، غلط مسائل بیان کرتے ہیں، نماز کی تکمیل کا حکم دیتے ہیں، نماز کو اپنے اپنے وقت پر پڑھنے کا حکم دیتے ہیں، غلط انداز کے احکام و مسائل بتا کر کے حجاج کو گمراہ کرتے ہیں۔ یہ چیز قرآن و سنت کے مطابق بتائی جانی چاہیے۔ تو فرمایا انہی ایام میں اللہ رب العالمین نے دین کی تکمیل فرمائی اور یوم عرفہ کے دن کی دعا کو سب سے افضل دعا قرار دیا، جیسا کہ ترمذی کی روایت میں اس کا تذکرہ ملتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تم لوگ، جو آیت کریمہ شروع میں تلاوت کی گئی، کہ تم لوگ اللہ رب العالمین کو گنے چنے دنوں میں یاد کیا کرو، جیسا کہ آگے اس کا تذکرہ آ رہا ہے۔ تیسرے نمبر پر اس کی جو فضیلت وارد ہوئی ہے، ان ایام میں اعمال صالحہ کی بڑی فضیلت وارد ہوئی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من ہذہ الایام، یعنی ایام العشر، قالوا یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك شيء۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کن ایام کے علاوہ کسی بھی ایام میں اللہ رب العالمین کو اعمال صالحہ ان ایام سے زیادہ محبوب نہیں ہیں، وہ ان ایام میں اعمال صالحہ کو سب سے زیادہ پسند فرماتا ہے۔ صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا ولل جہاد فی سبیل اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اللہ رب العالمین کے راستے میں جہاد کرنا بھی ان ایام میں اعمال صالحہ سے زیادہ افضل نہیں ہے؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، جہاد کرنا بھی اعمال صالحہ سے زیادہ افضل نہیں ہے، الا یہ کہ کوئی آدمی ان ایام میں اللہ رب العالمین کے کلمات کی سربلندی کے لیے جہاد فی سبیل اللہ میں نکلے اور نکل کر کے اپنی جان بھی گوا دے، یعنی شہید ہو جائے، اپنا مال بھی وہ ضائع کر دے اور لٹ جائے اس کا مال، یعنی جائے وہ بھرپور طریقے سے لیکن واپس کچھ نہ آنے پائے، ایسے شخص کا جہاد اللہ رب العالمین کو ان ایام کے اعمال صالحہ سے زیادہ محبوب ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان ایام میں اعمال صالحہ کا بھرپور اہتمام کریں۔ دوسری ایک روایت جو کہ طبرانی میں موجود ہے، علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے روایت کو صحیح قرار دیا، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الیہ العمل فیہن
کہ کسی بھی دنوں کے کوئی بھی ایام ہوں ان ایام میں اللہ رب العالمین کو اعمال صالحہ زیادہ پسند یا زیادہ محبوب نہیں ہیں سوائے ان ایام کے من ایام العشر ذی الحجہ کے ابتدائی 10 ایام کے فاکثروا فیہن التسبیح والتکبیر والتہلیل لہذا ان ایام میں اللہ رب العالمین کی تسبیح و تہلیل اور اس کی بڑائی زیادہ سے زیادہ بیان کیا کرو یعنی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد چاند دیکھتے ہی کم از کم ہر فرض نماز کے بعد انسان انفرادی طور پر ان کو پڑھتا رہے بعض روایات میں ملتا ہے کہ ابو ہریرہ اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان ایام میں بازار میں نکل جاتے تھے کچھ خریدنا مقصود نہیں ہوتا تھا کسی سے ملنا مقصود نہیں ہوتا تھا کسی کام کی تکمیل کرنا مقصود نہیں ہوتا تھا لیکن بازار میں نکلتے تھے ان ایام میں تاکہ بازار کی بھیڑ میں اپنی زبان پر ان کلمات کا ورد کرتے رہیں اور دیکھا دیکھی لوگوں کے دلوں میں شوق پیدا ہو وہ بھی یہ کلمات اپنی زبانوں پر لا کر کے اللہ رب العالمین کی بڑائی بیان کریں اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ان ایام میں اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ اس انداز کے کلمات اور تکبیرات عیدین کو کثرت کے ساتھ اپنی زبان پر رکھیں چاند دیکھنے کے بعد سے لے کر کے 13 ذوالحجہ تک ان تکبیرات کو پڑھنا یہ مسنون ہے اور سنت سے ثابت ہے اسی طریقے سے ان ایام کے بعض احکام یہ بھی ہیں کہ ہم ان ایام میں چاند دیکھنے کا جب اہتمام کریں تو چاند دیکھنے کی جو سنتیں ہیں ان کو ادا کیا جائے آج کے دور میں سنتیں تو دور کی بات چاند دیکھنے میں جو سیاست کھیلی جاتی ہے اور میڈیا میں ہائی لائٹ ہونے کے لیے ہمارے بعض قائدین سب سے پہلے جو کودتے ہیں میڈیا کے میدان میں چاہے چاند ہوا ہو نہ ہوا ہو اور غلط بیانی کر کے پوری امت مسلمہ کو گمراہ کیا جاتا ہے اور یہی اتنا نہیں ہم میں سے بعض ایسے افراد ہیں جو دیندار ہیں جن کا تعلق سیاست سے نہیں ہے اس انداز کے کھلوار سے نہیں ہے لیکن غلط فہمی کی بنیاد پر وہ یہاں تک کہتے ہیں کہ مکہ میں رویت ثابت ہو گئی لہذا یہاں کی رویت بھی ثابت ہو چکی ہے جبکہ اس کا کوئی تصور شریعت اسلامیہ میں موجود نہیں ہے رویت کی وحدت یہ شریعت اسلامیہ کے مزاج کے خلاف ہے ہم کو اپنے اپنے علاقے کے لحاظ سے رویت کا اہتمام کرنا چاہیے لہذا آج مغرب کی نماز کے بعد ہم چاند دیکھنے کا اہتمام کریں چاند نظر آئے تو ٹھیک ہے ورنہ مہینے کی تکمیل کر کے کل کی تاریخ میں چاند دیکھا جائے اور پرسوں سے ذی الحجہ کے ایام کی ابتدا کی جائے چاند دیکھنے کے بعد انسان کے لیے سب سے زیادہ مسنون عمل یہ ہے کہ انسان دعا پڑھے اللہم احلہ علینا بالامن والاسلام بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ یہ دعا انسان چاند دیکھنے کے بعد پڑھ کے انسان سلامتی کی دعا کرے اور چاند کو مخاطب کر کے یہ واضح طریقے سے کہہ دے کہ میرا ربی اور تیرا ربی صرف رب کائنات ہے ہم چاند کو پوجنے والے سورج کی عبادت اور پرستش کرنے والے اپنے سے بڑی چیزوں کو پوجنے اور ان کے ساتھ اپنی عقلوں کو لگا کر کے ان کے سامنے منتیں رکھنے والے ہم اس قوم کے لوگ نہیں ہیں ہمارا عقیدہ ہے کہ صرف رب کائنات کے آگے جھکا جائے صرف اس کو اپنا رب سمجھا جائے توحید کے تقاضوں کی تکمیل کی جائے یہ ہماری ذمہ داری ہے تو سب سے بنیادی چیز یہ ہے کہ چاند دیکھنے کا اہتمام سنت کے مطابق کیا جائے دوسری چیز ان 10 ایام میں کثرت کے ساتھ اعمال صالحہ اور جس حد تک 9 ذی الحجہ تک روزہ رکھنے کا اہتمام کر سکیں ان کا اہتمام کریں اور بالخصوص یوم عرفہ یعنی 9 ذی الحجہ کو روزے کا اہتمام کیا جائے 9 ذی الحجہ کو روزے کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ یکفر السنۃ الماضیۃ والباقیہ کہ ایک سال اگلے اور ایک سال پچھلے گناہ صغیرہ اس روزے کے نتیجے میں معاف کر دیے جاتے ہیں اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان ایام کی تکمیل کریں اسی طریقے سے چوتھی چیز جو ان ایام کے احکام سے متعلق ہے وہ یہ ہے کہ ہم چاند دیکھنے کے بعد سے لے کر کے قربانی کرنے تک اگر ہمارا قربانی کا ارادہ ہے
تو ایسی صورت میں ناخون یا بال یا جسم کی کھال یا کوئی چیز نہ اکھاڑیں نہ تراشیں، بال وغیرہ نہ کٹوائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب پہلا عشرہ ذی الحجہ کا داخل ہو جائے اور تم میں سے کوئی قربانی کرنا چاہے تو ایسی صورت میں اس کو اپنے بالوں کو نہیں چھونا چاہیے، اپنی جلد اور چمڑے کو نہیں اکھاڑنا چاہیے، اور اسی طرح سے بعض روایات میں ہے کہ اپنے ناخون نہیں کاٹنے چاہیے۔ یہ حکم ہے ہمارے لیے، لہذا اس کا اہتمام کیا جانا چاہیے۔ اس سلسلے میں پانچویں چیز یہ ہے کہ ان ایام میں تکبیرات کا کثرت کے ساتھ اہتمام کیا جائے۔ ابن عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا وطیرہ میں نے آپ کے سامنے بتایا، یہ الفاظ ہیں: اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں، واللہ اکبر، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، وللہ الحمد، اور ساری تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان چیزوں کا اہتمام کریں۔ ایک بات کی وضاحت جو اللہ رب العالمین کے فضل سے ذہن میں آ گئی، جو سبقت لسانی کی وجہ سے ان ایام میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون سے نجات دینے کی بات کہی گئی، وہ محرم کی بات ہے، ذی الحجہ کی بات نہیں ہے، اس وجہ سے اس کی تصحیح کر لی جائے۔ اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کے مطابق صحیح انداز سے مکمل زندگی کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے بزرگوں کو، ہمارے بڑوں کو، ہمارے مفتیان کو، ہمارے علماء کرام کو، جن کے ہاتھوں میں بڑی بڑی تنظیمیں ہیں، ان لوگوں کو رب کائنات اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ طلاق کے مسئلے میں، خلا کے مسئلے میں انصاف کے ساتھ کام لیں، خواتین کے حقوق ادا کریں۔ یہ خواتین اگر عزتدار طریقے سے چہار دیواری میں رکھی جائیں، ان خواتین کو پیار اور محبت کے ساتھ ان سے وطیرہ کیا جائے، ان خواتین کو بچوں کی تربیت کے لیے صحیح انداز سے رکھا جائے، ان کے لیے وسائل مہیا کیے جائیں، آرام و آسائش مہیا کیا جائے، اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ان کی توہین سے بچتے ہوئے ان کو عزت و وقار دیا جائے، ان کی تربیت کی کوشش کی جائے، سامنے وہ واقعات رکھے جائیں جن واقعات میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان خواتین کے ساتھ دوڑ کے مقابلے کیے، ان کو آپ جینا قرار دیا، ان کے ساتھ بہتر سے بہتر وطیرہ کیا، وہ سارے کے سارے سیرت کے پہلو ہمارے سامنے ہوں۔ اگر ان خواتین کو پرکھ کر کے اور ان کو تراش کر کے ایک ہیرا بنا کر کے رکھا جائے تو اللہ کی قسم ان خواتین کا اسلامی تربیت میں، نئی نسل کی تربیت میں، دنیا کی قیادت میں، دنیا کو قائدین فراہم کرنے میں، نئی نسل کی شکل میں لڑکوں اور لڑکیوں کی تربیت کرنے میں جتنا اونچا کردار ہو سکتا ہے وہ مردوں کا نہیں ہو سکتا۔ اس وجہ سے ان خواتین کے ساتھ ناروا سلوک کے بجائے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم طلاق کے مسائل میں، خلا کے مسائل میں، شریعت کے تمام مسائل میں، تعدد ازدواج میں، تمام کی تمام چیزوں میں ان خواتین کے حقوق ادا کریں، ان کو آرام و آسائش اور عزت و وقار عطا کریں۔ یہ خواتین اگر سمجھ گئی تو ہمارا معاشرہ سمجھ سکتا ہے، ہماری نئی نسلیں سمجھ سکتی ہیں۔ اللہ رب العالمین ہمارے لوگوں کو ان کے بارے میں غلط وطیرہ کرنے اور یہود و نصارہ کی روش اختیار کرنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، ہمارا جب خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم۔